أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں امید کرتا ہوں میرے تمام دوست احباب خیر واپسیوں سے ہوں گے. حضرت پری تعالیٰ آپ کو آپ کی فیملی کو خیر واپسی سے رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے. میں ہوں لیا کہتا بس یہ آپ دیکھ رہے ہیں سفیر نور بلاگ. آج ہم آپ کو لے کے جا رہے ہیں جی لاہور قلندر. لاہور قلندر آپ سوچتے ہوں گے آج مکہ مکرمہ میں لاہور قلندر کا میچ ہے. میچ نہیں ہے جی, آج لاہور قلندر کا ایک نیا ریسٹورینٹ کی اوپننگ ہے. ہم وہاں پہ آپ کو لے کے جا رہے ہیں جی لاہور قلندر کا ریسٹورینٹ جو مکہ مکرمہ میں نیا اوپننگ ہوئی ہے. تو آپ ہمارے ساتھ رہیں اور ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں جی لاہور قلندر ریسٹورینٹ میں اور آپ کو دکھاتے ہیں کہ ان کا اسٹینڈر کھانا کیسا ہے. آپ ہمارے ساتھ رہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی یہ ہے جواہرات اور سامنے جو ہے یہ شیشہ بنداؤد ہے اور بہت ہی اچھی جو ہے لوکیشن جو ہے یہ بہت ہی اچھی لوکیشن پہ ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں لاہور قلندر, یہ قلندر کے نام سے لاہور قلندر کے نام سے جو ہماری کرکٹ ٹیم ہے ان کے نام سے ہم نے ریسٹورینٹ کا نام رکھا ہے اور بہت ہی اچھی لوکیشن پہ ہے. بالکل جواہرات جو ہے یہ سامنے جواہرات ہیں. آج جو ہے یہ چوکنی کا جی لاہور قلندر کی اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی سیٹنگ ہو رہی ہے کیونکہ آج ایشیا کے بعد ان کی اوپننگ ہے. وہ آپ کو ہم ان شاء اللہ اندر سے بھی ایک وزٹ کراتے ہیں اور پھر ان شاء اللہ تعالیٰ یہ دیکھیں جی فریش بکرے کافی اچھی. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں بھائی؟ جی الحمد للہ. جی آج میرے بھائی ہیں, ایک تو یہ لاہور قلندر ہوٹل ہے, یہ سب سے چھوٹے تین بھائی ہیں, سب سے چھوٹے اور یہ ہیں, باقی دو بھائی آپ کو میرے یہاں ملاقات کریں گے. تو آج ماشاء اللہ آپ سب سے پہلے تو بہت بہت آپ کو مبارکباد ہماری طرف سے. آپ نے لاہور قلندر کو ایک جو پاکستان کی بڑی فیمس ٹیم ہوا کرتی تھی اس کو ریسٹورینٹ میں کنورٹ کر دیا اور یہاں پہ ریسٹورینٹ کھولا آپ نے مکہ مکرمہ. جی سب سے پہلے تو آپ کو ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں. تو آج آپ کیا خوشی محسوس کر رہے ہیں؟ کیا جی الحمدللہ ہم نے یہ ہوٹل مکہ میں نہیں آپ نے جو ہے نا وہ بنائی ہے شاخ بنائی ہے اس کی. انشاءاللہ ہم جو ہے انشاءاللہ ہم دبئی میں اور دوسرے ملکوں میں بھی اس کو جو ہے نا وہ کرنا چاہتے ہیں. اللہ خیر کرے جی انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت کرے. ماشاء اللہ آپ کا بہت اچھا سیٹ اپ ہے. آپ کو یہ ماشاء اللہ پہلے بھی آپ کے میرے خیال میں ریسٹورینٹ جو رہے ہیں بڑا اچھا ہے. یہ آپ کا آپ نے جو ورلڈ ریکارڈ کیا ہے اسپیشلی اوپن فیچر رکھا ہے گیسٹوں کے سامنے ہر چیز جی جی بڑا اچھا ہے. تو آج ماشاء اللہ آپ کو کافی لوگوں کو انوائٹ بھی کافی رش ہے. تو ان شاء اللہ لوکیشن وائز تو بہت اچھا ہے. آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ ان شاء اللہ جی ہماری کوشش تو اتنی ہے کہ ہم اس کو اول نمبر پہ لے کے آئیں گے ان شاء اللہ. ان شاء اللہ
देख सकते हैं ये इसकी जो है माशाल्लाह ओवल डेकोर किया है उन्होंने और तकरीबन 100 मोर देन 100 लोगों की सिटिंग है यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये है जी लाहौर कलंदर, लाहौर कलंदर के नाम से इन्होंने रखा है माशाल्लाह, आप देख सकते हैं। इसकी जो है लोकेशन जो है वो बड़ी अच्छी लोकेशन है, आप देख सकते हैं। ये सामने जो है वो जमरात और शीशा बिंदौर और साथ जो है ये तुर्की रेस्टोरेंट। ये शोया और अभी हम आपको लेके चलते हैं बारबेक्यू की तरह, आज है देखते हैं बारबेक्यू में क्या है, आप मेरे साथ हो। ये है जी बारबेक्यू यार, एक ना जाओ बदरी गत्ता फेंक खाली मैं बदरी हमारा भी थोड़ा तो आना चाहिए।
बस के होते हुए काफ़ी रश है यहाँ पे आप देख सकते हैं आगे जी बिरयानी कतरों ये अभी चिकन कढ़ाई जो है ये अब्दुल्ला भाई अभी अब्दुल्ला भाई कितना टाइम लगेगा इसको हो गया ये अब्दुल्ला भाई कह रहे हैं जी ये चिकन कढ़ाई जो है ये रेडी है इसको थोड़ा बस ये बाहर के व्यू हैं जी मतलब आप देख सकते हैं काफ़ी रश है काफ़ी सारे लोग जो हैं आज लाहौर कलंदर पे आए हुए हैं तो ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह काफ़ी इनके मेहमान जो हैं वो इंतज़ार में थोड़ी देर के बाद इसकी जो है वो ओपनिंग होने वाली है तो इंशाल्लाह आप हमारे साथ हैं और इन्जॉय करें और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें बेल आइकन के बटन को ऑन पर रखें ताकि हर नए आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके आप अपना और अपनी फैमिली का खास ख्याल रखें नेक्स्ट वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी जब तक मुझे दीजिए इजाज़त अल्लाह हाफिज़।